अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। कोरोना वायरस का खतरा ख़त्म नहीं हुआ, वज़ीर सेहत। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया का कहना है कि जज़वी तौर पर कर्फ्यू और लॉकडाउन में नरमी करने के ये मकसद हरगिज़ नहीं कि मुमलिकत से कोरोना वायरस का ख़तरा ख़त्म हो गया है। इन्होंने कहा कि कोरोना वायरस का मर्ज अभी तक दुनिया भर को अपने लपेट में लिए हुए है। मुमलिकत की तमाम शहरों में भी कोरोना वायरस अभी तक मौजूद है। वेब न्यूज़ सबक ने वज़ीर सेहत की जनब से ट्विटर पर जारी पैगाम के हवाले से कहा है कि मुमलिकत में अब तक 2000 से ज़्यादा फील्ड स्क्रीनिंग ऑपरेशन किए जा चुके हैं, जिनके ज़रिए लोगों में कोरोना की तशखीस की जाती है। इन्होंने मजीद कहा कि इसलिए ये इंतहाई लाजमी है कि जब भी घरों से बाहर निकले तभी मास्क का इस्तेमाल लाजमी तौर पर करे और एहतियाती तदाबीर मुकम्मल इख्तियार किया जाए। वज़ीर सेहत ने खादम हरमीन शरीफीन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मुमलिकत के कायदीन ने हमेशा मुमलिकत के शहरियों और यहाँ मुकीम गैर मुल्कियों की सेहत व सलामती को यकीनी बनाने के लिए बेहतरीन व मिसाली इक़दाम किए हैं। शाह सलमान मरकज की जनब से पंजाब में राशन की तकसीम। शाह सलमान इमदादी सेंटर की जनब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में ज़रूरतमंदों में इमदादी राशन पैकेट तकसीम किए गए हैं। इमदादी एशिया रमज़ान के मौके पर ज़रूरतमंद खानदानों में तकसीम किए गए। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में लॉकडाउन और कर्फ्यू नाफिज है, जिसकी वजह से बेशुमार खानदानों का रोजगार भी मुतासिर हुआ है। मौजूदा मुश्किल हालात में सऊदी अरब से शाह सलमान इमदादी सेंटर की जनब से 16 करोड़ 61 लाख रुपए मलकियत की इमदादी एशिया पाकिस्तान रवाना की गई, जिसे पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में तकसीम किया जा रहा है। राशन पैकेट की तकसीम मरहलावार की गई, जिसका आगाज लाहौर, फैसलाबाद और जंग से किया गया, जहां 1688 पैकेट 10,128 अप्रैल में तकसीम किए गए। लाहौर में 7,500 अफराद में 41 टन 250 किलोग्राम, जबकि फैसलाबाद में 7 टन 29 किलोग्राम और जंग में 60 टन 425 किलो इमदादी सामान तकसीम किया गया। अल एहसा में 24 टन गैर मियारी गजाई एशिया जब्त। सऊदी अरब के अल एहसा रीजन में बलदिया की तफ्तीशी टीमों ने कमर्शियल प्लाजा से 24 टन गैर मियारी फूड जब्त करके प्लाजा को सेल कर दिया। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक ममलिकत के मुख्तलिफ शहरों में बलदिया की जनब से फूड फरोख्त करने वाले मार्केटों और कमर्शियल कम्प्लेक्स में तफ्तीशी कार्रवाइयाँ जारी है। तफ्तीशी कार्रवाइयों का मकसद इस अमर की यकीन दहानी करना है कि सारिफीन को गैर मियारी एशिया फरोख्त न की जा सके। अल एहसा रीजन में बलदिया की जनब से तफ्तीशी कार्रवाइयों के दौरान एक कमर्शियल कम्प्लेक्स में बड़ी मकदार में गैर मियारी फूड जब्त की गई, जिन्हें इस तरह स्टोर किया गया था कि वो ख़राब हो चुके थे। बलदिया की जनब से कमर्शियल प्लाजा में सैनिटाइजेशन भी की जा रही है ताकि मार्केट में आने वालों की सलामती को यकीनी बनाया जा सके। सऊदी अरब नाबालिगों के लिए सजाए मौत की सज़ा को ख़त्म कर दिया गया। सऊदी अरब की सुप्रीम कोर्ट की जनब से नाबालिगों के लिए सजाए मौत की खात्मे को मुअस्सर बनाया गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक कम उम्र में की गई संगीन जुर्म की सज़ा से मुताल्लिक़ इस फैसले का खैर मुक़द्दम करते हुए इसे सऊदी अरब की अदालती तारीख में अहम दिन करार दिया गया है। यह फैसला सऊदी अरब की अदालत की जनब से तज्ज़ीराती सज़ाओं में कोड़े मारे जाने के खात्मे के कुछ दिन बाद सामने आया है। सऊदी अरब में ह्यूमन राइट कमीशन के सदर डॉक्टर अल-उद ने नाबालिग अफराद के लिए सजाए मौत के खात्मे के इस फैसले का खैर मुक़द्दम किया है। खाना काबा की सैनिटाइजिंग ओजोन टेक्नोलॉजी से। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी की अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी की जनब से खाना काबा शरीफ और मकाम इब्राहिम को जरासीम कश दवाइयात से धोने और साफ करने के लिए जदीद तरीन ओजोन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई। इदारा की जनब से गिलाफ काबा और हजर अस्वद की तज़ईन और सफाई के बाद इन्हें कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए सैनिटाइज भी किया गया। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक इदारा अमूर हरमीन के निगराह अली शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने खाना काबा में सैनिटाइजेशन और हजर अस्वद में अतर लगाने की अमूर की न सिर्फ निगरानी की बल्कि इस काम में शरीक भी हुए। शेख अल सुदैस ने इस मौके पर इदारा अमूर हरमीन में काम करने वालों की तारीफ करते हुए इनसे मुखातिब होते
کرتے ہوئے کہا کہ حرم مکی اور مسجد نبوی کی خدمت عظیم کام ہے جس کے لیے رب تعالیٰ نے لوگوں کو محسوس کیا ہے، اس لیے یہ ان سب پر لازم ہے کہ اپنے امور کی ادائیگی اخلاص سے کرے جو اجر اور ثواب کا بھی موجب ہے۔ چاند جمعرات کو خانہ کعبہ کے اوپر ہوگا۔ جدہ میں فلکیاتی علوم کی سوسائٹی نے بتایا ہے کہ 7 رمضان جمعرات 30 اپریل کو چاند خانہ کعبہ کے اوپر ہوگا۔ مملکت بھر میں کسی دوربین کے بغیر دیکھا جا سکے گا۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق جدہ فلکیاتی سوسائٹی کی سربراہ ماجد ابو زہرا نے فیس بک پیج پر بیان میں کہا کہ چاند رات کو 11:39 پر مکہ مکرمہ کے افق پر نظر آئے گا۔ ابو زہرا نے بتایا کہ جس وقت چاند خانہ کعبہ کے اوپر ہوگا اس وقت وہ 8,95,151 ڈگری کی اونچائی پر ہوگا۔ چاند 47.8% روشن ہوگا اور سورج سے 3,87,156 کلومیٹر کے فاصلے پر ہوگا۔ سعودی عرب پاکستانیوں کے لیے آن لائن ٹاؤن ہال میٹنگ۔ پاکستان کے وزارہ اوورسیز پاکستانیز اینڈ ریسورس ڈیولپمنٹ سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں کے لیے آن لائن ٹاؤن ہال میٹنگ کا انتظام کرے گا۔ وزارہ کی جانب سے جاری کی گئی بیان کے مطابق وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانی ذوالفقار بخاری اس ٹاؤن ہال میٹنگ سے خطاب کریں گے۔ میٹنگ کا وقت 29 اپریل دن 3:30 بجے طے کیا گیا ہے۔ اس میٹنگ میں سعودی عرب میں موجود پاکستانی کمیونٹی کی نمائندگان اور پاکستانی ایمبیسی کی ارکان اور میڈیا شرکت کرے گا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی آن لائن اپنی شکایات درج کروا سکیں گے۔ اسلحے کے زور پر گاڑیاں چھیننے والا گروہ گرفتار۔ ریاض میں پولیس نے اسلحے کے زور پر گاڑیاں چھیننے اور چوری وارداتوں میں ملوث 5 رکنی گروہ کو گرفتار کیا ہے۔ ریاض ریجن کے پولیس ترجمان کرنل شاکر التویجری نے سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کو بتایا کہ پولیس کو گروہ کی تلاش تھی جس کے بارے میں مختلف علاقوں میں رپورٹ درج کرائے گئے تھے۔ پولیس ٹیم نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرگرم عمل تھے، بالآخر انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان نے ابتدائی تحقیقات میں 20 گاڑیاں چوری کرنے کا اعتراف کیا جبکہ ان کے قبضے سے 7 مسروقہ گاڑیاں بھی برآمد ہو گئی جن کے بارے میں مختلف تھانوں میں رپورٹ کرائے گئے تھے۔ کرنل التویجری نے مزید بتایا کہ ملزمان کے قبضے سے واردات کے دوران استعمال ہونے والی پستول اور ایک بندوق بھی برآمد ہوئی۔ پروازوں کی بحالی کی افواہیں اور السعودیہ کی وضاحت۔ سعودی عربین ایئر لائن نے واضح کیا کہ پروازوں کی بحالی کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سوشل میڈیا پر یہ خبر وائرل ہو گئی ہے کہ سعودی عربین ایئر لائن السعودیہ نے پروازیں بحال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ بھی دعویٰ کر دیا گیا کہ 1 جون 2020 سے سعودی عرب کے داخلی پروازیں بحال ہو جائیں گے۔ خبر وائرل ہونے پر السعودیہ کی ریزرویشن دفتر میں مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کی طرف سے ٹیلی فون رابطے کیے گئے۔ ہزاروں لوگوں نے آن لائن ریزرویشن کے لیے کوشش کی۔ سعودی عربین ایئر لائن نے بیان جاری کر کے واضح کیا کہ پروازوں کی بحالی کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا ہے۔ 1 جون 2020 سے داخلے پروازیں شروع کرنے کا دعویٰ سراسر غلط ہے۔ السعودیہ نے بیان میں مزید کہا کہ جب بھی پروازوں کی بحالی کا فیصلہ ہوگا اس کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا۔ سعودیوں اور غیر ملکیوں نے گھروں میں عارضی مسجد بنا لی۔ سعودی عرب میں نئی کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے کی گئی حفاظتی اقدامات کے پیش نظر محلوں کی مساجد میں جماعت اور جمعے پر پابندی کے باعث سعودی اور غیر ملکی خاندانوں نے گھروں میں عارضی مساجد قائم کر لی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی اور غیر ملکی خاندانوں نے اپنے اپنے گھر کا ایک کمرہ عبادت کے لیے مخصوص کر کے اسے جدید طرز کی مسجد میں تبدیل کر دیا۔ سوشل میڈیا پر گھریلو مساجد کی تصاویر وائرل ہو گئی جنہیں دیکھنے سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ گھریلو مساجد کی شکل و صورت کسی بھی حالت میں حقیقی مسجد کی شکل سے مختلف نہیں۔ مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی ان دنوں اپنے گھر میں قائم مساجد میں فرض نمازیں اور تراویح پڑھ رہے ہیں۔ جمعہ کی جگہ ظہر کی 4 رکعتیں گھریلو مساجد میں ادا کر رہے ہیں۔ اگر عید پر بھی مساجد اور عیدگاہوں میں نماز پر پابندی برقرار رہی تو عید کی نماز بھی لوگ اس طرح گھریلو مساجد میں ادا کریں گے۔ بینک اور ترسیل زر کے مرکز کھل گئے۔ سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی ساما نے تمام سعودی بینکوں کو اپنے شاخیں کھولنے کا حکم جاری کیا ہے۔ ترسیل زر کے بھی تمام مراکز کو بھی کھولنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ساما نے بینکوں اور ترسیل زر کے مراکز کو نئی کورونا وائرس سے بچاؤ اور اسے پھیلنے سے روکنے کے لیے مقررہ تمام تدابیر اور انتظامات کے پابندی کی بھی ہدایت کی ہے۔ ساما کی ہدایت پر بینکوں کی شاخیں اور ترسیل زر کے مرکز نے 28 اپریل سے کام کرنا شروع کر دیا۔ بینک اور ترسیل زر کے مرکز ڈیوٹی کے
ایام میں صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک کام کریں گے۔ بچوں کو گھروں پر ویکسین کی سہولت۔ سعودی عرب میں کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس کونسلر نے کہا کہ انشورنس کے تحت بچوں کو گھروں پر 90 دن تک ویکسین پر اہم کرنا انشورنس میں شامل ہے۔ کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس کونسلر نے انشورنس کمپنیوں سے کہا ہے کہ وہ بچوں کو گھروں پر جا کر ویکسین کی سہولت پر اہم کرے۔ ویکسین عملہ نئی کرونا وائرس سے بچاؤ والی احتیاطی تدابیر کی پابندی کرے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔